جنوبی افریقہ کے خلاف فتح پاکستانی ٹیم نے آئی سی ٹیسٹ رینکنگ میں بھی اودم مچا دیا. پاکستانیوں کے لیے کمال کی خوشخبری آ گئی ہے. آج کے زیر نظر ویڈیو میں آپ بھائیوں کو اسی بارے میں بتائیں گے, مگر مزید تفصیلات کی طرف بڑھنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں آپ بھائی اس اپڈیٹ کے متعلق اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. آئی سی ٹیسٹ رینکنگ میں پاکستان کرکٹ ٹیم کی ترقی ہوئی, مگر اس سے پہلے بات کرتے ہیں کہ وہ کون کون سے کھلاڑی ہیں جن کی آئی سی رینکنگ میں ترقی ہو سکتی ہے. ان میں شامل ہے حسن علی. حسن علی کی بہت لمبی ترقی ہمیں دیکھنے کو مل سکتی ہے, جبکہ اس کے علاوہ محمد رضوان کی ترقی بھی ہمیں دیکھنے کو ملے گی. جبکہ اس کے بھی علاوہ فہیم مشرف کی شکل میں بھی ہمیں بڑی ترقی دیکھنے کو مل سکتی ہے. نعمان علی جس نے پہلے ٹیسٹ میچ میں عمدہ بولنگ کا مظاہرہ کیا تھا, ان کی بھی ہمیں آئی سی ٹیسٹ رینکنگ میں انٹری دیکھتے ہوئی نظر آئے گی. تاہم بات کرتے ہیں کہ پاکستان کرکٹ ٹیم نے جنوبی افریقہ کے خلاف ٹیسٹ سیریز میں تاریخی فتح کے ساتھ ہی انٹرنیشنل کرکٹ کونسل آئی سی ٹیسٹ رینکنگ میں ساتویں سے پانچویں پوزیشن حاصل کر لی ہے. پاکستان اور جنوبی افریقہ کی کرکٹ ٹیموں کے درمیان راول پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلے گئے دوسرے میچ میں قومی ٹیم نے 95 رن سے فتح حاصل کر کے جنوبی افریقہ کے خلاف نہ صرف 18 سال بعد ٹیسٹ سیریز جیتی بلکہ تاریخ میں پہلی مرتبہ اسے وائٹ واش بھی کیا ہے. اس فتح کے ساتھ ہی قومی ٹیم آئی سی ٹیسٹ رینکنگ میں ساتویں سے پانچویں پوزیشن پر آ گئی ہے, جبکہ جنوبی افریقہ کی ٹیم چھٹی پوزیشن پر ہے. آئی سی ٹیسٹ رینکنگ میں نیوزی لینڈ پہلے, بھارت دوسرے, آسٹریلیا تیسرے, انگلینڈ چوتھے, سری لنکا ساتویں, ویسٹ انڈیز آٹھویں اور بنگلہ دیش نوے نمبر پر موجود. دوستو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی. ملتا ہے کسی نے ایک ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.